बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, 15 मार्च 2025 मैं आपकी खिदमत में हाज़िर। आज मैं ओपन एयर में बैठ के आपसे बात कर रहा हूँ और काफ़ी तेज़ धूप है और आसमान पर बादल भी हैं और कभी कभी साया भी वो कर लेते हैं। आपको मेरा गेटअप भी कुछ बदला हुआ महसूस हो रहा होगा। मैंने पी कैप पहनी हुई है और मैंने ग्लासेस लगाए हुए हैं, और इसके लिए सिर्फ एक जुमले में मैं वजाहत कर देता हूँ कि ये जो ग्लासेस हैं ये मेरी इसलिए मजबूरी है कि मेरी आँखों का ऑपरेशन हुआ है जो आज से 4-5 साल पहले हुआ था, और गर्मियों के मौसम में ग्लासेस लगाना मेरी मजबूरी बन जाती है। जो मैं आज आपसे बात करना चाहता हूँ वो ये है कि गर्मियों की आमद है, और गर्मी की शिद्दत में अब भी धूप निकले तो एहसास होना शुरू हो जाता है कि गर्मी बढ़ रही है। गुज़श्ता कुछ सालों से पाकिस्तान का जो टेम्परेचर है वो गैर मामूली तौर पर जो है उसमें इजाफ़ा हुआ है, जिसकी वजह से ज़िंदगी तो मुश्किल हुई है, उसकी वजह से बेतहाशा बारिशें हुई हैं, सैलाब आए हैं जिसने ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा मुतासर किया है। 2022 में एक सैलाब आया था जिसमें सिंध डूब गया था और KPK में तबाही फेर के रख दी थी उस सैलाब ने। ये सारा कुछ नाज़रीन किराम, अगर हम मीडिया कैंपेन को देखें या अगर हम थोड़ा सा मुताला करें तो इसकी वजह यह है कि ज़मीन का जो टेम्परेचर बढ़ा है, एक तो हमारा जो इंसानी कुछ हमारी हमाकतें हैं या बेवकूफ़ियाँ हैं हुकूमती लेवल पे, पाकिस्तान उसमें शायद इतना मुजरम नहीं है जितना तरक्की याफ्ता ममालिक का इसमें हिस्सा है कि वहाँ इंडस्ट्री का बेतहाशा इंडस्ट्री लगाई गई है, और जो जहरीली गैसें हैं वो फ़िज़ा में छोड़ी जाती हैं, जिन्होंने ऊपर जो आसमान के ऊपर एक लेयर बनी हुई थी फ़िज़ा में जो सूरज की ख़तरनाक शुआओं को ज़मीन पे आने से रोकती थी, उसे डैमेज किया और सूरज की उन शुआओं की वजह से ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ गया। लेकिन अब इससे बाहर निकलने के लिए मगरबी ममालिक में तो एक तहरीक चली हुई है, लेकिन जो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा खौफनाक सूरत हाल है वो ये है कि ग्लोबल वार्मिंग के हवाले से जो ममालिक सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं उनके टॉप 10 ममालिक में पाकिस्तान का नाम आता है। तो हमें अपने इस मसले का हल कैसे करना होगा, उसके लिए एक तो ये है कि हुकूमती लेवल पे एक कैंपेन लॉन्च की जाए और ज़्यादा से ज़्यादा जंगलात उगाए जाए। मैंने आज ये टॉपिक इसलिए चुना है कि मार्च का महीना है और शजरकारी का ये मौसम है। इसमें मीडिया पर भी आप ये सुनते रहते हैं, हुकूमती लेवल पे भी ये बात होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा शजरकारी करनी चाहिए। हमें अपने घरों में जो पेड़ पौधे हैं वो तो लगाने ही चाहिए, जिसमें फलदार पौधे, जो हमारे चकवाल की ये खूबसूरती है बल्कि खित्ता पुठवार की कि इसमें हर किस्म के फलदार पौधे जो है वो उनकी काश्त जो है वो मुमकिन है। इस मौके पे की भी जाती है, घरों में पौधे लगाए भी जाते हैं। मैं एक छोटी सी आपको मिसाल देता हूँ कि हमारे साथ, मेरे गांव के साथ एक मुलिका यूनियन काउंसिल है मुलाल मुगला, वहाँ कुछ नौजवान हैं, उन्होंने एक ग्रीन वीएन के नाम से एक तंजीम बनाई है जो पिछले 3-4 साल से अपनी यूनियन काउंसिल में शजरकारी का काम जो है वो कलेक्टिव एफर्ट के तौर पे करते हैं ताकि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी जो है वो काम किया जा सके। और वो कहते हैं कि ये जो हमारे जंगलात होते हैं ये हमारे परिंदों का मस्कन भी होते हैं और जंगली हयात भी जो है इसमें वो महफूज रह सकती है। लिहाजा वो इस वीएन के तहत वो जो है वो पौधे लगाते हैं। पिछले साल उन्होंने मुलाल यूनियन काउंसिल के कुछ गाँव को मार्क किया और 3700 पौधे आज मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि 3700 पौधे हमने 2024 में जो है वो लगाए थे। इस साल फिर उन्होंने उसी शद्दोमद से काम किया है और फिर उन्होंने एक ख़ास लाइन तक टारगेट रखा हुआ था कि हमने 2000 पौधे जो है उनकी तकमील करनी है। तो मेरे ख़्याल में आज से 3 हफ़्ते पहले वो 2000 पौधों का वो टारगेट पूरा कर चुके थे और अभी तक वो ये काम जारी रखे हुए हैं। उन नौजवानों में मेरा एक स्टूडेंट है जमाल, उसी से मैंने ये मालूमात ली हैं। तो उन नौजवानों को हम कोशिश करते रहते हैं उनकी हौसला अफजाई करें, और हमारे जो कुछ दोस्त हैं वो उन्हें डोनेट भी करते रहते हैं, कुछ पौधे ख़रीद के दे देते हैं, कुछ नगद कैश की सूरत में। तो नौजवान ये काम करते हैं। ये थोड़ा सा जो उनकी एफ़र्ट है उस पर मैंने इसलिए ज़िक्र कर दिया कि अगर हम अपने तौर पर भी ये काम करना चाहें तो ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। नाज़रीन मोहतरम, गुजारिश सिर्फ इतनी है कि आप मेरे पस मंज़र में एक छोटा सा एक जंगल भी देख रहे हैं, और ये इस साइड पे अगर मैं चाहूँगा कैमरा पर फिरे तो ये ग्रीनरी भी आपको नज़र आ रही होगी। किसी दौर में 60 की दहाई में अयूब खान का दौर था तो ये जो GT रोड थी और जो सड़कें बनाई जाती थी उसके दोनों तरफ जो है वो दरख्त लगाए जाते थे।
اب ہماری موٹر وے پہ اگر سفر کیا جائے تو موٹر وے کے دونوں اطراف پہ بڑے خوبصورت جو ہے وہ درخت لگے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ گرمیوں کے موسم میں ایک تو ٹمپریچر بڑھ گیا ہے، دوسرا یہ ہے کہ ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے یا ہماری بعض اوقات تھوڑی سی لاپرواہی کی وجہ سے ان میں آگ لگ جاتی ہے۔ صرف میں موٹر وے کی بات نہیں کر رہا، ہمارے چکوال میں دلجبہ کا پہاڑ ہے جس میں ہر گرمیوں کے موسم میں اور سردیوں کے موسم میں بھی آگ لگی ہوئی ہمیں نظر آتی ہے۔ اسپیشلی سردیوں کے موسم میں جب پت جھڑ کا موسم ہوتا ہے تو اس وقت کچھ ہماری کوتاہیاں ہیں، کسی کو برد الزام ہم کیا ٹھہرائیں، کچھ کہتے ہیں کہ اس میں کچھ ہمارے اہلکار بھی شامل ہوتے ہیں، تو یہ جنگل جو ہے جلا دیا جاتا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ان چیزوں کا ہمیں سدباب کرنا ہوگا، اور دوسرا اپنے ارد گرد کے ماحول کو خوبصورت بنانے کے لیے اور اس کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے ہمیں اپنے ارد گرد جو ہے وہ پودے لگانے ہوں گے۔ ناظرین کرام، چکوال اور جہلم اٹک اور یہ جو خطہ پٹوار ہے راولپنڈی کا سارا ڈویژن جو ہے، اس میں زیتون کی کاشت جو ہے وہ بڑی کامیاب ثابت ہوئی ہے پچھلے سالوں میں، بلکہ چکوال کو تو زیتون ویلی کا نام بھی دیا گیا ہے۔ میں کلر کار میں کافی عرصہ جو ہے تعینات رہا ہوں بطور ہائر سیکنڈری اسکول میں ٹیچر کے طور پہ، تو وہاں کلر کار کے ارد گرد جو ہے وہ زیتون کی بہت وسیع پیمانے پر جو ہے کاشت ہوئی ہے۔ اس میں ایک دو فارم ہیں زیتون کے بنے ہوئے، اس کو میں نے دیکھا ہے، اب باقاعدہ وہاں سے پروڈکشن بھی ہو رہی ہے، اور زیتون کی پروڈکٹس جو ہیں جس میں اس کا آئل بھی ہے، جس میں اس سے دیگر پروڈکٹس جو تیار ہوتی ہیں وہ بھی جو ہے وہ اس کا وہ انہوں نے ایک انتظام کیا ہوا ہے، اور وہ بڑی کامیابی سے چل رہے ہیں۔ میرا علاقہ ہے جو کال گاؤں کا میں نے ذکر بھی کیا تھا، ہمارے یہاں ایک اے ڈی فارم کے نام سے ایک بہت بڑا جو ہے وہ زیتون کا فارم ہے، تقریباً 700-800 کنال پہ جو ہے وہ زیتون لگایا گیا ہے، جہاں سے زیتون کا جو ہے تیل بھی میسر ملتا ہے، زیتون کا جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اسے مربع بھی ملتا ہے، اچار بھی ملتا ہے، اور اس کا کہوا بھی ملتا ہے، دیگر پروڈکٹس بھی، اور انہوں نے پلانٹ بھی اپنا ہی لگایا ہوا ہے، وہیں وہ زیتون کا تیل بھی نکالتے ہیں۔ تو یہ ذکر میں نے اس لیے کر دیا ہے کہ یہ ایک نفع آور کام ہے، نفع بخش جو ہے یہ کام ہے۔ تو زیتون کے درخت تو میں اپنی جگہ ہے، ہمارے علاقے کے جو روایتی درخت تھے جس میں کیکر، شیشم، بیری، بکائن اور اس طرح کے دیگر جو درخت ہیں وہ ہمیں اپنے علاقے میں لگانے چاہیے، کوشش کرنی چاہیے۔ برسات کے موسم میں جو شجرکاری کی جاتی ہے اس میں ایک بڑا کامیاب طریقہ میں نے دیکھا ہے شجرکاری کا، کہ سیڈ بال کے ذریعے جو ہے وہ شجرکاری کی جاتی ہے، اور وہ اس طرح تھا کہ درختوں کے جو بیج ہیں، بیری کا، کیکر کا، دریک کا، بکائن کا، ان کو چھوٹی چھوٹی مٹی کے اتنے سے گیندیں سی بنا دی جاتی ہیں، گولے سے بنا کے ان کے اندر جو ہے وہ بیج رکھ دیا جاتا ہے، اور پھر اس مٹی کو سکھا لیا جاتا ہے۔ اور نوجوانوں کو جو ہے وہ میں نے دیکھا ہے، یہ گرین وین کی جو ٹیم ہے یہ کرتے تھے کہ یہ شاپنگ بیگ میں وہ لے جاتے تھے وہ جو سیڈ بال ہے، تو جب برسات کا موسم ہوتا تھا اس کو اسی طرح جنگلوں میں اس کو پھینک دیتے تھے، اور روڈ کے ساتھ ساتھ سفر کرتے ہوئے جنگلات جہاں سے شروع ہوتے ہیں وہاں وہ اگر سیڈ بال پھینک دیے جائیں تو خود بخود وہ اپنے ایک خاص وقت پہ اس کے اندر سے وہ پودا جو ہے نمودار ہو جاتا ہے۔ اس طرح ہم اپنے درخت جو ہے وہ ان میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ان درختوں سے ناظرین کرام ہمارے ارد گرد کا ماحول بھی بہتر ہو سکتا ہے، اور اس طرح جو پرندوں کی یہ آماج گاہ بنتے ہیں ہمارے پودے، اور یہ جو پرندے ہیں، یہ جو درخت ہیں، یہ اس زمین کا حسن ہے، خوبصورتی ہے۔ اللہ تعالیٰ خود جمیل ہے، وہ جمال کو پسند کرتا ہے، اور انسان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے یہ صفت رکھ دی ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو بھی خوبصورت رکھنا پسند کرتا ہے، اور وہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو بھی خوبصورت رکھنا پسند کرتا ہے۔ آپ سے اتنی درخواست ہے کہ مارچ کا موسم چل رہا ہے، شجرکاری کا موسم ہے، اس موسم میں بھی شجرکاری کیجیے، اپنے گھروں میں پھلدار درخت لگائیے، اپنے ارد گرد پھلدار درخت لگائیے، اور میری اپنے کسانوں سے یہ درخواست ہے، خاص کر کے خطہ پٹھوار کے کسانوں سے، کہ یہ جو جس زیتون کے پودے کا میں نے ذکر کیا ہے، اس کے لیے کسی خاص زمین کی تیاری کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ جنگلات میں وہ زمین جو زیر کاشت ہم نہیں لا سکتے، وہاں اگر اس کے پودے لگا دیے جائیں تو بہت تھوڑی کوشش کے ساتھ یہ جنگلات اگائے جا سکتے ہیں، جو آنے والے وقتوں میں ہمارے لیے بہت ہی نفع بخش ثابت ہو سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج میں نے یہ لائٹ موڈ کا ایک ٹاپک تھا اس لیے لیا کہ میرا گزشتہ جو ٹاپک تھا وہ بڑا تکلیف دہ تھا، جس میں جعفر ایکسپریس پر وہ جو دہشت گردی ہوئی ہے اس کا میں نے ذکر کیا تھا۔ جہاں انسان کے لیے زندگی میں مسائل یا تکلیفیں نہ ہوتی ہیں، وہاں خوبصورت کچھ ہمارے ارد گرد کی چیزیں بھی ہوتی ہیں،
اس میں آج میں نے یہ خوبصورت ٹاپک شروع کیا ہے، میں نے خوبصورت ٹاپک چنا تھا، تو آج اتنی بات کروں گا۔ اور جاتے جاتے ایک سرائکی کا ایک دعا آپ کی نظر کر دیتا ہوں، جو میری ایک روایت بھی رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہی ولاگ ختم کر دیں گے۔ اور یہ میں نے اس لیے کیا ہے کہ میں نے ایک دو موقع ایسے آئے یا ولاگ ایسے ہیں جو لمبی بات کی ہے، وہاں میں نے کوئی شعر آپ سے شیئر نہیں کیا۔ تو یہ سرائکی کا ایک دعا ہے کہ کی پتہ ٹھکانہ پوچھ دیو میرے شہر دا نا تنہائیے، کی پتہ ٹھکانہ پوچھ دیو میرے شہر دا نا تنہائیے، ضلع سخن نواز تحصیل ہجر جندہ ڈاخانہ رسوائیے، باراستہ گہریاں سوچاں ہن بمقام جے خاص جدائیے، اتھے عابد اج کل مل سکدے بیٹھا درد دی رونق لائیے۔ ناظرین کرام، انہی خوبصورت اشعار کے ساتھ آج کا ویلاگ ختم کرتے ہیں۔ چلتے چلتے پاکستان زندہ باد۔